غزنوی غوث نے کرم کمایا، سالک تے اوکھا ویلا آیا۔ غزنوی غوث نے کرم کمایا، رب دی دتی طاقت ویکھی، ہر بلا نو دور ہٹایا۔ سر تے آگے سر دے سائی، سر تے آگے سر دے سائی، رکھیاں لجاں لاچار دیاں، سارے جگ تے تم آویاں، سن غزل دی سرکار دیاں، سارے جگ تے تم آویاں، سن غزل دی سرکار دیاں۔ ولیاں وی شاناں دسیاں، سن صدیقی سرکار دیاں، سارے جگ تے تم باقیاں، سن غزل دی سرکار دیاں۔ سبحان اللہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ۔ عزیز القدر، ہم دم و محترم، منزل وفا کے ساتھیوں اور ہمراہیوں، ابھی آپ ایک انتہائی مہذب باادب ایک جید عالم دین کی زبان سے اپنے شیخ کے حضور نذرانہ محبت پیمانہ الفاظ میں سماعت کر کے روح کو محظوظ کر رہے تھے۔ عقیدتوں کا ایک عجیب سلسلہ ہے، عقیدت اور محبت اور حقیقت، یہ تین چیزیں جب اکٹھی ہوتی ہیں، حقیقت، محبت، عقیدت، تو پھر محب محبوب کے اتنے قریب ہوتا ہے، اتنا قریب ہوتا ہے کہ بہت تھوڑی توجہ کے ساتھ اسے نظارہ دیدار حاصل ہو جاتا ہے۔ یہ طریقت سارا سفر محبتوں کا سفر ہے، یہ وفا کا سفر ہے، یہ دیانت کا سفر ہے، یہ صداقت کا سفر ہے، اور سچ پوچھو تو یہ محبت کا سفر ہے۔ سبحان اللہ، اور اس سے بھی زیادہ سچی بات یہ ہے کہ یہ حقیقت کا سفر ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کسی آدمی کو کوئی میٹھی شے کھلائی جائے تو اسے اس کا ذائقہ اچھا، لطیف اور عزیز معلوم ہو تو اسے کہا جائے کہ یہ جو میٹھی چیز آپ نے استعمال کی ہے، اس کی مٹھاس کی کیفیت بیان کرو۔ تو آپ چونکہ پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سوچیں کہ میٹھی چیز کی مٹھاس جو روح بدن زبان کے اندر قائم ہے، انکار آپ نہیں کر سکتے، ایسے لفظ کہاں سے لاؤ گے جو اس مٹھاس کی ترجمانی کریں؟ تو جب ایک عام شے جب وہ ظاہراً اپنا وجود گم کر لے اور اپنا اثر چھوڑ دے،
ایک عام چیز جب اپنا آپ گم کر کے اپنا اثر چھوڑ جائے تو اس اثر کے لیے الفاظ آپ تلاش نہ کر سکیں۔ تو جس پر زمین و زمان سلامت اور قائم ہیں، جب وہ بندے کے اندر داخل ہو کر حقیقت کا نشہ پلا دے تو اس کے لیے لفظ کہاں سے لاؤ گے؟ تو یہ سراسر محبتوں کا سفر ہے، اور اس لیے ہے کہ جس نے اس محبت کا ایک گھونٹ پیا وہ دوسرا اس کے نشے کی کیفیت تو دیکھتا ہے، لیکن جس پر نشہ سوار ہے اس کے پاس الفاظ نہیں ہوتے۔ اور اگر وہ اسے کہے کہ تمہیں ہوا کیا، تو وہ جام پیش کرے گا، یہ لو یہ لو پیو، اس کے بعد مجھے بتانا کہ تجھے کیا ہوا۔ تو چونکہ آپ لوگ دراصل محبت کی باریک لطیف نہ نظر آنے والی زنجیر کے اندر قید ہیں آپ، اور وہ زنجیر اس محبوب کے ہاتھ میں ہے جو تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد اپنے ازلی حسن کے جلوے آپ کے روح میں اتارتا جا رہا ہے۔ وہیں سے حقیقت اجاگر ہوتی ہے، اس حقیقت کے بعد صداقت نظر آتی ہے، صداقت کے بعد محبت پیدا ہوتی ہے، محبت کے بعد عقیدت جنم لیتی ہے، پھر عقیدہ جو ہے، حقیقت کے بغیر جو عقیدت ہو وہ کسی وقت بھی ٹوٹ سکتی ہے، لیکن صداقت اور حقیقت کے بعد جو عقیدت میسر آتی ہے وہ ختم نہیں ہوتی۔ اس لیے کہ کوئی آدمی میٹھا کھا لے تو دوسرا آدمی کہے کہ یہ کڑوا ہے، تو جس نے کھایا ایک دلیل بھی نہ دے تو پھر بھی مانے گا نہیں۔ یہ ہے حقیقت، اور اس حقیقت کے بعد جو عقیدت ہے، اصل میں یہ روحانی رشتے کا وہ پہلا قدم ہے کہ جس کی بنیاد مالک مضبوط کرتے ہیں تاکہ انتہا تک اسی بنیاد کو دے کر چلتا جائے چلتا جائے چلتا جائے۔ اللہ رب العالمین کا یہ قانون ہے کہ جس کو وہ اپنی طرف متوجہ فرمانا چاہے اور جسے عام مخلوق میں سے ممتاز کر کے انسان کا درجہ دیا، اور انسانوں میں سے اسے مومن بنایا، اور ایمان والوں میں سے جس کو اپنا بنایا، اس کی روح میں محبت کا نشہ اتارتا ہے اور زبان پر اپنا نام رکھ دیتا ہے۔ اس کی روح میں محبت کا نشہ اور زبان پر اپنا نام رکھتا ہے۔ میں پھر کسی وقت اس کی تشریح کروں گا، لیکن ضمناً ایک بات عرض کروں کہ الرحمن علی العرش استوی، الرحمن اس کا عام جو تفسیری ترجمہ ہے کہ رحمان اپنی شان کے مطابق عرش پر استوا فرماتا ہے، اپنی شان کے مطابق۔ مگر صوفیہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام رحمان بھی ہے، اس صفت کا نور عرش پر خدا ڈالتا ہے۔ کیا خوبصورت ترجمہ، الرحمانو علی العرش استوی، بے شمار صفات ہیں اللہ کی، مگر ان صفات میں سے اللہ رب العالمین نے اپنی خاص صفت رحمان، اس رحمان صفت کا جو نور ہے وہ عرش پر مسلط کر رکھا ہے، خود ذات خدا نہیں ہے۔ لیکن جب مومن کی باری آئی تو فرمایا صفات نہیں، یا تمہارے جسم پر نہیں، تمہاری روح پر نہیں، تمہارے دل پر ہم کوئی صفاتی نور کا پہرا نہیں لگائیں گے،
وہاں ہم اپنی ذاتی نور کے جلوے رکھیں گے، وہاں اس میں اللہ کا پیرا ہوگا، اس میں اس میں اللہ کا پہرا ہوگا۔ اس میں اللہ کا پہرا اس لیے کہ عرش، کرسی، لوح و قلم، جنت، زمین، آسمان، فرشتے اور فرشتوں کے سید الملائکہ جبریل علیہ السلام کوئی بھی نائب خدا نہیں ہے۔ زمین نائب خدا، آسمان نائب خدا، عرش نائب خدا نہیں، جنت نائب خدا، حور، غلمان، فرشتے اور تمام ملائکہ کا بادشاہ حضرت جبریل، تمام نورانی مخلوق کا بادشاہ جبریل، یہ خلیفہ رب کا نہیں۔ تو جو رب کا خلیفہ ہے وہ صفات سے گزر کر اس کے ذات کے جلووں کا امین ہوتا ہے، چونکہ وہ اس کا نائب ہے، وہ اس کا نائب ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کائنات جتنی ہے، کسی نہ کسی کائنات کے کسی نہ کسی جز کل پر اللہ کی صفات میں سے کسی ایک صفت کا پرتو رہتا ہے، عکس رہتا ہے، نور رہتا ہے۔ اس لیے ہر شے جب دیکھی جائے تو یہ مشہور قول ہے، وفی کل شیئن لہو آیتن تدلو علی انہو واحدن، کوئی شے ایسی نہیں کہ جو رب کے ایک ہونے پر دلیل نہ بنے۔ وفی کل شیئن لہو آیتن، اس کے ایک ہونے کی نشانی ہر شے کے اندر ہے۔ مگر میں آپ اہل علم اور تجربہ کار دوستوں سے ایک بات پوچھوں کہ جب آپ درخت دیکھتے ہیں تو کیا فوراً خدا یاد آتا ہے؟ دریا اچھلتا نظر آئے، لہریں لیتا نظر آئے تو خدا فوراً یاد آتا ہے؟ یہ ہے فانی دنیا جو ایک جھٹکا نہیں برداشت کرتی، اور وہ ہے حقیقت، اور کہ جو پتھر گرم اور ریت گرم اور آگ میں سے گزر جائے تو کیفیت نہیں بدلتی۔ تو یاد ہے آپ کو میں کیا کہہ رہا تھا؟ جی، درخت دیکھو تو کیا فوراً خدا یاد آتا ہے؟ بلکہ اللہ نے تو مخلوق کی طرف متوجہ فرمایا، خود متوجہ فرمایا اور حکم دیا، انظر الی الابل کیف خلقت۔ تجھے اگر ایک چیونٹی نظر نہیں آتی، تم اتنے کہاں سوچنے والے کہ چیونٹی دیکھو اور میرے بارے میں سوچو؟ تیری نظر میں تو کوئی بڑی شے رکھوں تاکہ تھوڑی دیر رکو تو صحیح۔ کوئی چیونٹی دیکھے کوئی رکا بھی؟ اور اونٹ اگر آگے سے آتا ہو تو پھر شیر آ جائے تو رکتا ہے کہ نہیں؟ تو فرمایا انہی کو دیکھو، کیفا خلقت، ہم نے ان کو کیسا بنایا، ان کی تخلیق کیسے ہوئی، یہ پیدا کیسے ہوئے، میں نے کیا کیا طریقے استعمال کر کے ان کو پیدا کیا ہے۔ تو گویا بڑی دیر کے بعد خدا یاد آتا ہے، اس لیے کہ یہ لوگ، یہ کائنات اور کائنات کی تمام اجزائیں، تمام جزیات، ان پر صفات کا اثر ہے، اور انسان کامل پر ذاتی جلوے ہیں۔ اس لیے سب مخلوق کو دیکھ کر صفات رب یاد آتی ہیں، اور انسان کامل کو دیکھ کر صفات یاد نہیں آتی، ذات یاد آتی۔ تو یہاں اللہ رب العالمین نے درجہ بدرجہ مخلوق رکھی ہے، کوئی چنے گئے، وہ انبیاء و مرسلین و مقربین و محبوبین بن گئے، وہ تو یقیناً خلفائے رب ہیں، نائبین حق ہیں، ان کو دیکھ کر یقیناً خدا نظر آتا ہے، لیکن جو ان کے غلام ہیں، اس
درجے پر پہنچنے کے لیے، درجۂ نبوت نہیں، درجۂ خلت، درجۂ محبت، دوستی کے درجے پر پہنچنے کے لیے اللہ تعالیٰ اس بندے اور اپنے درمیان نبی کی ذات کو رکھتا ہے، اس بندے جس کو وہ دوست بنانا چاہے اور اپنے درمیان نبی کی ذات کو رکھتا ہے۔ اگر کوئی کہے کہ انبیاء چنتے وقت تو ضرورت نہیں پڑی کسی کی، انبیاء چنتے وقت نبوت کا تاج ان کے سر پہ رکھنے کے لیے جب ان کا انتخاب عمل میں آیا تو کوئی درمیان میں لایا، کوئی درمیان میں لایا گیا، کوئی درمیان میں آیا کہ یہ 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 خود انتخاب فرمائے؟ تو پھر دوستی کے لیے جن کو چنتا ہے ان کے لیے کسی کو درمیان میں لانے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ حضرات گرامی، اللہ رب العالمین نے اپنے علم ازلی کے تحت جن کو چننا تھا ان کو ازل ہی میں اپنے قرب میں رکھا، جب صرف روح عالم اروا تھا، صرف روحانی دنیا تھی، صرف نور ہی نور تھا، صرف پاکیزہ روحوں کا زمانہ تھا، اس وقت ان کو اپنے قریب رکھ کر ان کو اپنی ملاقات اور اپنے دیدار اور اپنے جلووں سے اور اپنی ذاتی شناسائی کی لذت سے اتنی قوت عطا کر دی تھی کہ جب بھی پردہ اٹھا کر انہیں اپنا دیدار دے تو وہ برداشت کر لیں، اور باقی جو ہیں ان کو تو ازل میں وہ قرب نہیں ملا تھا اور بعد میں بھی نہیں ملا، پھر یہ جانتے بھی نہیں کہ کیسے کس طرح رب کا نور روح میں اترتا ہے، تو اس کو درمیان میں لایا گیا جو اس کی ادا بھی جانتا ہے اور ان کی فطرت سے بھی آشنا ہے، جو لینا جانتا ہے اور اپنے تابع دار کی روح میں اتارنا جانتا ہے۔ جیسے اس پر میں ایک حدیث کوٹ کر دوں، آپ اور بھی خوش ہوں گے کہ جناب سید الاولین والآخرین حبیب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما سب اللہ فی قلبی سببتہ فی قلب ابی بکر صدیق، جو کچھ اللہ نے میرے سینے میں ڈالا ہے، ڈالا تھا، ڈالا ہے، جو کچھ میرے سینے میں اللہ کی طرف سے اندر موجود ہے، سببتہ فی قلب ابی بکر صدیق، یہ سارے کا سارا میں نے صدیق اکبر کے سینے میں اتار دیا ہے۔ جب یہ مقام صدیق اکبر کو ملا تو پتہ ہے آپ کو کہ صدیق اکبر نے ایک دفعہ اپنی قمیض کے بٹن کیکر کے کانٹوں کے ساتھ تبدیل کیے تھے تو کیا سارے روحانی مخلوق، ملکوتی مخلوق سب نور والے، انہوں نے کپڑے کب پہنے ہوئے تھے نور کے، وہ کیسے کپڑے ہوئے ہوں گے، ان پر بھی کانٹے لگے ہوئے تھے کیکر کے۔ فرمایا ادائے صدیق مجھے پسند ہے، لہذا آج میں اسی کو محبت کی نظر سے دیکھوں گا جو صدیق اکبر کے لباس میں آئے گا۔ تو اس طرح جب اللہ رب العالمین کسی کو اپنے قرب میں دوستی کی مقام پر فائز فرما کر اپنے اسرار و رموز سے منور فرمانا چاہے تو اس کے اور اپنے درمیان نبی کا وسیلہ قائم فرماتا ہے۔ اور جس کو نبی کی ذات مل جائے اس کو پہلے صفات کے منازل اور مناظر اور انوار اور برکات سے آشنا کیا جاتا ہے، پھر وہ صفات میں سے گزرتا ہے، پھر جب صفات میں سے گزرے تو ناسوت سے اس کا تعلق توڑا جاتا ہے، تعلق نہیں اس کی توجہ ہٹائی جاتی ہے،
ناسوت سے اس کی توجہ ہٹائی جاتی ہے، اور جب ناسوت سے توجہ ہٹانے کا مرحلہ آئے تو اسے ارشاد ہوتا ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ لا الہ الا اللہ، کوئی بھی نہیں صرف اللہ ہی ہے، کوئی بھی نہیں صرف اللہ ہی ہے، کوئی بھی نہیں صرف اللہ ہے، تو تم کس کو سناتے ہو؟ جو تم پڑھتے ہو تم بھی کچھ ہو کے نہیں، چلو اور تو کوئی بھی نہیں مانتے ہم کہ اور نہیں ختم ہو گئے، جو تم پڑھتے ہو تم کیا ہو؟ اگر تم کچھ نہیں تو پڑھتے کیوں؟ کچھ ہو نہ تو پڑھتے ہو. تو اس کا مفہوم یہ نہیں کہ بس ختم ہو گیا جہان سارا، اس کا مفہوم یہ ہے لا الہ الا اللہ. ایک ولی اللہ نے اس کی تشریح یوں کی ہے کہ ما رأیت شیئاً الا ورأیت اللہ فی، کوئی نہیں کائنات میں، جدھر دیکھتا ہوں مجھے ہر شے میں مجھے اپنا خدا ہی نظر آتا، میں جدھر دیکھتا ہوں کوئی نہیں کائنات میں، تو پھر یہ کیا ہے؟ ورأیت اللہ فی ہے، یہ تو ایک شیشہ ہے، اس میں تمہیں اپنے رب کے جلوے دیکھ رہا ہوں. تو پھر اس صفات ناسوت سے رہتا ناسوت میں ہے، چونکہ خود بھی ناسوتی ہے، اس کے اندر آگ ہوا پانی مٹی چار جوہر ہیں نا، یہ ناسوتی ہیں. تو یہ کوئی کہے کہ میں ناسوتی نہیں رہا، نہیں وہ ناسوتی ہے، وہ بہت تھوڑے لوگ ہیں جو ناسوت میں رہ کر ناسوتی نہیں ہوتے، وہ انبیاء و مرسلین ہیں کہ ان پر ہر وقت عشق، ذکر، جلوائے خدا، حضوری، قبولیت، دیدار کی لذت اور نظارے ہر وقت پیش پیش رہتے ہیں، اس لیے وہ ناسوت میں رہ کے بھی ناسوتی نہیں ہوتے، لاہوت سے آگے ہوتے ہیں. یہ انبیاء کا درجہ ہے، لیکن اسے ابتدا کرواتے ہیں لا الہ الا اللہ. یہ مقام محبت ہے، یہ ایمان کے بعد شروع ہوتا ہے کہ کوئی بھی محب اپنے محبوب کے مقابلے میں کسی دوسرے کو نہیں سمجھتا. لہذا چونکہ اب محبوب کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. یہ کس نے محب اور محبوب دو آمنے سامنے کیے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب محب پکارتا جا رہا ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. مرد دیکھے تو کہے لا الہ الا اللہ، عورت دیکھتا تو لا الہ الا اللہ، درخت دیکھے تو لا الہ الا اللہ، تاج و تخت دیکھے تو لا الہ الا اللہ، راج و بخت دیکھے تو لا الہ الا اللہ، دریا، صحرا، سمندر، گلشن، چمن دیکھے، پھول دیکھے، پتی دیکھے، خوشبو دیکھے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. جدھر گیا محب محبوب ہی کو دیکھتا اور اسی کو پکارتا ہوا جا رہا ہے. ہر آستاں اگرچہ تیرا آستاں نہیں، ہر آستاں پہ تجھ کو پکارے چلے گئے. یہ مقام محبت ہے. یہ کون دیتا ہے اس محبت کا جام؟ وہ دیتا ہے جو نائب خدا اختیار لے کر، نائب خدا بن کر اس دنیا میں ناسوتیوں کو لاہوتی بنا کر خدا کے قریب لے جانے کا فریضہ ادا کرنا ہے، وہ ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو پکار لا الہ الا اللہ، تو پھر آواز آتی ہے یہ لا الہ الا اللہ کے اس منزل پر تم نے کس، تم کو کس نے پہنچایا؟ تو پھر رخ کرتا ہے محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. تو فیصلہ ہوا کہ میرے محبوب ناسوت سے نکال کر لاہوت میں لا کر میرے ہی نور میں گم کرتے ہو، اور ہر ایک کی زبان روح سے نکلتا ہے لا الہ الا اللہ. اب تم نہ بولنا، تم نے ایک دفعہ کہہ دیا ہے، اب میں اور میرے فرشتے اور ساری کائنات ہم اکٹھے بولیں گے محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. تو پھر اس کی تصدیق ایک دفعہ ابو جہل کو شرارت سوجی، نہیں مانتے ہم،
تمہارا ماننا کوئی ضروری نہیں, مگر اگر تسکین چاہو تو کس طرح کیا چاہتے ہو تم, کوئی تمہارا ماننا کوئی ضروری ہے؟ میں کوئی تمہیں منوانے آیا ہوں, میں تو صرف بتانے آیا ہوں. اب جو سعادت مند روئے ہیں وہ آئیں گی تو انہیں منوانا کیا ہے, انہیں تو ملوانا ہے. لیکن بولو تم کیا چاہتے ہو؟ کہ یہ غیر عقل چیز اگر آپ کا نام لیتی ہے نا تو مان لیتے ہیں. فرمایا ان انگریزوں کے مطلب کیا خیال ہے؟ یہ جو انگریزیں ہیں یہ پتھروں کے سخت سخت پتھر, نوکیلے پتھر, یہ ان کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے سخت, دیکھا آپ نے؟ ہاں میں دیکھ رہا ہوں, بند کیے تو ان کو دیکھ کے کہتے ہیں ابو جیل کچھ تسلی چاہتا ہے اس ظالم کو, تو میری بات پر یقین نہ آیا کیونکہ اس کی عقل پر پتھر پڑ گئے ہیں. تم پتھروں کے ٹکڑے ہو گئے, تم بھی اس کے سر پہ ٹوٹ جاؤ تو کیا حرج ہے؟ مارنا تو نہیں تھا نا, دکھانا تھا. ہر ٹکڑا پکار اٹھا لا الہ الا اللہ, اور جن کے ہاتھ میں تھے ان کے ہاتھ کو بوسے لیتے ہوئے بول رہے تھے محمد الرسول, محمد الرسول, محمد الرسول. پھر بھی نہیں یقین آیا تو فرمایا اچھا وہ جو سب سے بڑا درخت ہے نا خوبصورت, وہ دیکھو جڑوں سے لے کر تو چوٹی تک ٹہنیاں ہی ٹہنیاں, پتے ہی پتے, کیا خوبصورت باغ و بہار کا منظر دکھا رہا ہے. اس کے متعلق کچھ پوچھنا چاہتے ہو؟ جاؤ انہیں کہہ دو, مجھ کو کہہ دو اس درخت کو, وہ بلاتے ہیں. تیرے آقا تجھے بلاتے ہیں, تیرے مالک تجھے بلاتے ہیں, جس کے صدقے تمہیں جنم ملا وہ بلاتے ہیں. تو اس درخت نے دائیں طرف ایک کروٹ لی تو بائیں طرف کی جڑیں کھینچ لی, پھر بائیں طرف جو جھکا تو دائیں طرف کی ساری جڑیں کھینچ لی. اب وہ چلنے لگا انسانوں کی طرح, اور جب وہ چل رہا تھا تو ہر پتا بول رہا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ. تو باقی درخت پوچھنے لگے کیا ہوا تجھے, کبھی ادھر کبھی ادھر, اور جڑیں ٹوٹ ٹوٹ کے باہر آ رہی ہیں. تو کہا خاموش رہو, آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے. چپ رہیے, آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے. یہ جو قرب میں رہنے والی پاکیزہ ہستیاں ہیں صبح و شام جلووں میں مالا مال ہوتی ہیں. میں ایک بات پوچھوں کہ ساری زندگی میں نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے غلہ کتنا استعمال فرمایا؟ یہ تو یہ ثابت کرنے کے لیے وہ 40 سیر یا 50 سیر, پوری زندگی میں 50 سیر غلہ آپ نے صرف اس لیے استعمال فرمایا تاکہ مقام بشریت کی آبرو قائم رہے. مقام بشریت کی آبرو قائم رہے اور میری حیثیت بشریت, اس پر انگلی کوئی دراز نہ کرے, کیونکہ بشر ہی خلیفہ ہے. تو ہم ظاہر کو قائم رکھنے کے لیے اتنا غلہ کوئی استعمال کر کے بشریت قائم کر کے دکھائے تو صحیح, لیکن کھایا اس لیے کہ بشریت کا اقرار ہو جائے, اور نہیں کھایا اس لیے کہ دنیا کا غلہ نور نہیں کھایا کرتا. دنیا کا غلہ نور نہیں کھایا کرتا, اور جب نور
بشریت پر غالب ہو جائے اور بشری تقاضے دور ہو جائیں اور مقام سرور و حضور صدا سلامت ہو تو وہاں غلے کی گنجائش نہیں رہتی، البتہ جب توجہ ہٹ کر مخلوق کی رہبری اور ہدایت اور خدا کی طرف دعوت دینے کا جو فریضہ ہے اس کو ادائیگی کا موقع ملا تو اس وقت رسالت و بشریت، ظاہر و باطن، نور و بدن یہ دونوں اکٹھے تھے، نور کو ادھر سے غذا مل رہی تھی، بشریت کو ادھر سے غذا دی تاکہ کسی کو شبہ نہ ہو جائے۔ یہ ہے مقام قرب، یہ ہے مقام قرب، اور جس کو اللہ اپنا قرب دینا چاہے ایسے ہی مکمل، مقدس، محبوب، منور اور ہر وقت اپنے سامنے جس کو رکھا جائے اور ہر بات اس سے بتائی جائے، ان کو درمیان میں لاتے ہیں کہ ایک قطرہ نہ سہی، ایک گھونٹ، ایک جام نہ سہی، ایک گھونٹ سہی اس کی بھی تاب نہ رکھے، تو ایک قطرہ سہی اس کی بھی تاب نہ رکھے تو انگلی لگا کر جو تری انگلی پورے کے ساتھ آئے وہی اس کی روح کے ساتھ ملا دو، اس کا جو نشہ ہوگا اس کے بعد وہ کبھی میرا راستہ نہیں چھوڑے گا۔ مزد ساتھیو، آج پروگرام یہ تھا کہ مومن کے لیے چار چیزیں بہت لازمی ہیں، چار چیزیں، اور یہ ساری تمہید ادھر لے جانے کے لیے تھی، مگر یہ مقام اتنا بلند ہو گیا کہ وہ چار چیزیں کل یا پرسوں سے ہی، لیکن ان کا میں نام بتا دوں، وہ یہ کہ اللہ نے دو دو رکھی ہیں گٹھی، نماز اور صبر، ذکر اور شکر، دو دو جوڑ کے رکھی ہیں، نماز صبر، اس کے بعد ذکر اور شکر، یہ چار چیزیں جس کے اندر آ جائیں، یہ چار چیزیں جس کے اندر آ جائیں اس کے چار اجزائے عنصری پاک ہو جاتے ہیں، اور جب یہ پاک ہو جائیں، کب پاک ہوتے ہیں؟ جب دل، دماغ، روح، نفس، یہ چار روشن ہو جائیں تو یہ جسم پر وارد ہوتے ہیں، جب جسم پر وارد ہو جائیں تو جسم بھی منور اور باطن بھی منور، جب یہ چار آٹھ کے آٹھ منور ہو جائیں تو جنت کے دروازے آٹھ ہیں، حکم ہوتا ہے آٹھوں کھول دیے ہم نے جو مرضی، اس پر انشاءاللہ کل بات ہوگی، لیکن آج جو بات ہوئی ہے یہ اتنی ہی کافی ہے، اور جس کو اللہ اپنا بنائے اس کو اپنا ذکر عطا فرماتا ہے۔ کلمہ پڑھنا ایک عام بات ہے، کلمہ پڑھنا ایک عام بات ہے، لیکن جس کو وہ اپنا بنائے اس کو اپنا نام عطا کرتا ہے، اور جس کو اپنا نام دینا چاہے اس سے پہلے محبت کا ایک گھونٹ پلاتا ہے، پھر اپنا نام دیتا ہے، پھر وہ جدھر جاتا ہے اپنے محبوبی کے نام لے کے چلتا ہے، اپنے محبوبی کا نام لے کے چلتا ہے۔ اور سید الاولین والآخرین حبیب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اذکار بے شمار ہیں، یہ انشاءاللہ اس ذکر پر کل بات ہوگی، اذکار بے شمار ہیں لیکن دو کلمے اللہ کو بڑے پسند ہیں، کلمتان حبیبتان، دو کلمے اللہ کو بہت پسند ہیں، کلمتان حبیبتان، کلمتان حبیبتان، دو کلمے اللہ کو بڑے پسند ہیں، جو زبان پر بڑے آسان اور میزان عادل پر بڑے بھاری، وہ کون سے ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ حدیث قدسی میں ہے،
سید الاولین والآخرین نے یہ فرمایا کہ میرے رب نے ارشاد فرمایا کہ اپنے غلاموں کو بتا دیں کہ یہ دو کلمے مجھے بڑے پسند ہیں. لہذا محبت والے ذکر کا سلسلہ جاری رکھیں جاری رکھیں. اس سے گناہ معاف ہوتے ہیں, اس سے خدا راضی ہوتا ہے, خدا کے محبوب راضی ہوتے ہیں, اور انسانیت کے مقام جو روحانی ہے اس پر بڑا نکھار آتا ہے. پھر انشاءاللہ کل بات ہوگی ذکر, نماز, صبر, ذکر, شکر. شکر کس کو کہتے ہیں؟ ذکر کس کو کہتے ہیں؟ ذکر کا مقام کیا ہے؟ ذکر کی انتہا کیا ہے؟ شکر کی انتہا اور نتیجہ کیا ہے؟ نماز کی ابتدا اور انتہا کیا ہے؟ اور صبر کا اصل جوہر کیا ہے؟ یہ کل انشاءاللہ بیان ہوگا. مثنوی شریف کھل گئی تو یہ رہ جائیں گے, اور اگر مثنوی شریف بند رہی تو پھر یہی چار بیان ہوں گے. بہر کیف حضور ایک سوال ہے. جی جی, سوال ایسا ہے کہ آج کی اس مجلس کے حوالہ سے بڑا اچھا سوال ہے, میرے ذہن میں بار بار پیدا ہو رہا ہے. سوال یہ حضور کہ آج ہم نماز پڑھتے ہیں, سوم و صلات کی پابندی کرتے ہیں, حج بھی کرتے ہیں, زکوٰۃ بھی دیتے ہیں, صدقہ و خیرات بھی کرتے ہیں, ذکر و اذکار بھی کرتے ہیں, درود پاک بھی پڑھتے ہیں, یہ سارے کام کرنے کے باوجود ہمیں سکون نہیں ملتا, اور دوسری یہ بات ہے کہ ہمیں اپنی منزل کا پتہ نہیں مل رہا. آگے حجابات, یہ حجابات ہیں, 30-30 سال ہو گئے, 40-40 سال ہو گئے, 50-50 سال ہو گئے عبادت کرتے ہوئے, عبادت میں نہ وہ لذت ملتی ہے نہ وہ سکون ملتا ہے, آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ شریعت و طریقت کے نور سے جو لوگ واقف ہیں وہی اس معاملے کو اس معاملے پہ روشنی ڈال سکتے ہیں. تو آپ کے حضور گزارش کرتا ہوں کہ اس پہ آپ روشنی ڈالیں. ماشاء اللہ, مرحبا. سوال میں بڑی جان ہے, اور یہ ہمارے اس راہ سلوک میں یہ چیزیں بار بار پیش آتی ہیں. اس کا جواب جناب رومی قدس و سر و سامی نے بڑی وضاحت کے ساتھ دیا ہے, اور ایک دفعہ مجلس میں بیان ہو بھی چکا ہے, لیکن اس کو میں پھر بیان کروں گا. آج مجلس تھوڑی لمبی ہو گئی ہے, اگر یہی سوال کل کی محفل میں رکھا جائے تو میرا خیال ہے یہ زیادہ اچھا ہوگا, تاکہ میں تفصیل اسی کو عنوان بنا لوں گا. آپ کل بر وقت تشریف لائیں اور یہ تمام ساتھی موجود ہوں گے. آج وقت زیادہ ہو گیا ہے, 2-3 دفعہ ذکر اور اس کے بعد دعا. اللہ ہو, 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 اللہ جل جلالہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آمین. الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. الہ العالمین, اس ذکر کی برکت اور تیرے پیارے محبوب کامل اکمل صلی اللہ علیہ وسلم
کہ ذکر پاک کے وسیلہ سے آج کی اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اور نور ٹی وی کو دیکھنے والے جہاں جہاں ہیں اور آج جو دیکھ رہے ہیں ان کو، اور یہ جو دوست تشریف رکھے ہوئے ہیں، ان سب کو اپنے نور کی چادر پہنا دے، ان سب کے دل، دماغ، روح اور عقل اور سوچ اور احساس اور پندار اور خیال، اللہ ان پر اپنی یاد و محبت اور نبی پاک کی یاد و محبت کے پہرے قائم فرما دے، بیماروں کو شفا عطا فرما، جن گھروں میں پریشانیاں ہیں اللہ اس کو دور فرما، جہاں غفلت ہے وہاں بیداری عطا فرما، اپنی عبادت و بندگی، اپنا ذکر، صبر و شکر کی نور سے سب ایمان والوں نبی پاک کے غلاموں کو مالا مال فرما دے۔ فوّدوا امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد برحمتک یا ارحم الراحمین۔